أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على النبي الأمي وآله صلى الله عليه وسلم. صلاة وسلام عليك يا سيدي يا رسول الله صلى الله عليه وسلم. آج 16 اکتوبر 2020 جمعہ کریم ہے. اسلام کی روشنی گروپ میں جتنے بھی ممبرس ہیں, باب ہیں صابر بھائی کی طرف سے, ان کے اہل و عیال کی طرف سے, ان کے والدین کی طرف سے, شہراز بھائی کی طرف سے, سلیمان دیوان بھائی کی طرف سے, صفدر ایاز بھائی کی طرف سے, اور جتنے بھی ہمارے احباب ہیں جن کے نام یاد نہیں ہیں, ان سب کی طرف سے سرکار کی بارگاہ میں صلاۃ و سلام پیش کرتے ہیں. الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ, الصلاۃ والسلام علیک یا حبیب اللہ, الصلاۃ والسلام علیک یا سید المرسلین, الصلاۃ والسلام علیک یا خاتم النبیین, الصلاۃ والسلام علیک یا نبی اللہ, وعلى آلك وأصحابك يا نور الله. جمعہ کریم مبارک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ.